العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. كلا بل، اوپر ایک آیت آئی تھی، كلا بل تكرمون اليتيم، تم لوگ یتیموں کا اکرام نہیں کرتے. اوپر کفار مکہ کے کچھ بری خصلتوں کا ذکر آیا، قبیح خصلتوں کا ذکر آیا کہ ان کے اوپر نعمت کی فراوانی ہوتی ہے، تو کہتے ہیں میرے رب نے اکرام کیا، تنگی ہو گئی تو میرے رب نے میری توہین کر دی. تو بلا تکرمون الیتیم سے یا یہ بتلانا ہے تم اپنے اکرام کی کیا بات کرتے، تمہارا اکرام اگر نہیں ہو رہا، تمہاری توہین نہیں، تو تم یتیموں کا خود اکرام نہیں کرتے. بلا تکرمون الیتیم ایک منشا اور ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اوپر کچھ قبیح ان کی خصلتوں کو ذکر کیا، اس کے بعد اس سے اقبح، اس سے زیادہ قبیح خصلت کو ذکر کیا مزید. وتأکلون التراث، تراث واو حسل وراث وراثت، واو کو تا سے بدل دیا، عربی میں ایسا ہوتا ہے. لما لما یلمو کے معنی جمع کرنے کے، لمن تو شے، میں نے شے کو جمع کیا، اتفاقاً کسی چیز کو جمع کر لینا، بے سوچے سمجھے جمع کرنا، اس کے لیے لم ہوتا ہے. لمن سمیٹ کر، تم لوگ وراثت کا مال کھا جاتے ہو، لمن سمیٹ کر جمع کر کے بے سوچے سمجھے، حلال و حرام کی تمیز نہیں ہوتی، عورتوں اور بچوں کے حصے بھی کھا جاتے ہو. آیت کی کچھ رہ گئی تھی بات، اس لیے دوبارہ اس کو ذکر کیا جا رہا ہے. لمم تو اتفاقاً بے سوچے سمجھے جمع ہو جانا، اسی سے المام آتا ہے، بغیر اتفاقاً کسی کا آ جانا، المت فحیت وودعت، آ جانا اچانک، آ جانا. اسی سے لمم چھوٹے صغیرہ گناہوں کو کہا جاتا ہے جو اتفاقاً بندے سے صادر ہو جائے. للمہم، ان کے جمع کرنے کی وجہ سے، نصیب النسائی والصبیان، للمہم لمن جمع کرنا، من المیراث، مع نصیبہم منہ او مع مالہم، اپنے حصے کے ساتھ یا اپنے. وتحبون المال حبا جما، جما کے معنی بھی جمع کے ہیں، مجتمع کے ہیں، جو بڑے بال کو بھی کہا جاتا ہے، جمۃ الماء، پانی کے جمع ہونے کی جگہ کو، الجمع معظم الشے، کسی چیز کا بڑا حصہ. اجتماع کا معنی ہے اکٹھے ہونے کے معنی میں، اور بڑے حصے پر بھی اطلاق ہوتا ہے. جمع بے سینگ والی بکری کو کہا جاتا ہے، چونکہ سینگ نہ ہونے کی وجہ سے پیشانی کے حصے آپس میں مل جاتے ہیں، جمع. کثیرا فلا ينفقون، بہت مال سے محبت کرتے ہیں اور جمع کرتے ہیں، مال کا حق نہیں ادا کرتے. کلا اذا دکت الارض، تو بالفوقانیہ فی الافعال، یعنی تا کے ساتھ ہے اوپر دو نقطے فوقانیہ، اور یا کے ساتھ بھی تحتانیہ کے ساتھ، یحبون چاروں افعال میں، جو افعال آئے ہیں، تاکلون یاکلون، اور بھی کئی افعال ہیں اوپر، لا تحضون،
وَيُحِبُّونَ الْمَالَ، تو یا کے ساتھ بھی اور تا کے ساتھ بھی ہے. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ، یہ جتنی شرارتیں تم کر رہے ہو یتیموں کا مال کھانا، سب کا حق دبانا، اللہ فرما رہے قیامت کے دن ان سب کا بدلہ ہوگا. اس لیے آگے قیامت کا ذکر ہے، كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكَّ، كَلَّا، ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے جو تم کر رہے ہو. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا، جب زمین کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا. دکت ماضی مجھول، دک یہ دک، دک سلمان، الارض اللینا، سہلا نرم، زمین کو کہا جاتا ہے. تو دک یہ دک کا سلمان اجال، تو کدک میں نے اس کو ریزہ ریزہ کر کے نرم زمین کی طرح کر دیا. یہ ہے پھر ریزہ ریزہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا، اصل دک کے معنی ہے الارض اللینا سہلا، نرم زمین. جب زمین ریزہ ریزہ کر دی جائے گی قیامت کے دن، جب ایسا ہوگا تو اس وقت تم کو تمہارے کیے کا حساب دینا ہے. دکن دکا یہ تاکید نہیں بلکہ تکرار ہے ترتیب پر دلالت کا. جیسے بولا جاتا ہے رتبتہ بابن بابن، میں نے اس کو باب باب کر کے ترتیب دیا، اے بابن بعد بابن، یہی حال دکن بعد دکن. ایک چیز کو ریزہ ریزہ، پھر پہاڑ کو ریزہ ریزہ، پھر ٹیلے کو ریزہ ریزہ، یعنی ترتیب وار چیزیں ریزہ ریزہ کر دی جائیں گی. دکت ریزہ، تو یہ دکن دکا یہ تاکید نہیں ہے بلکہ یہ تکرار استعاب اور ترتیب پر دلالت کرنے کے لیے ہے. جیسے کہا جاتا رتبتہ بابن بابن، وجاء ربک والملک صفا صفا، اے زلزلت حتى ندم کل بنا ان علیہ و نادم، ساری عمارتیں معدوم ہو جائے گی زلزلہ. وجہ رب کا، آپ کا رب آئے گا، رب کے آنے سے مراد رب کی تجلی کا ظاہر ہونا، قہر والی تجلی مراد ہے. کفار کو جب سارے انسانوں کو جمع کیا جائے گا، آپ کا رب آئے گا، یعنی آپ کے رب کا حکم مراد ہے یا آپ کے رب کی تجلی مراد ہے؟ رب کا حقیقت میں آنا مراد نہیں، وہ تو ہر جگہ حاضر ہو ناظر ہے. وجہ رب کا والملک، اور فرشتے بھی آئیں گے، سب بستہ ہو کر. یہ فرشتوں کا آنا نظام امور کے انتظام کے لیے ہوگا، میدان حشر میں اترنا. مصطفین صفن صفا حال واقع ادبی صفوف ان کثیرہ، صفن صفا یہ بھی تاکید نہیں بلکہ یا تو کثرت کو بتلانے کے لیے صف در صف بنا کر کئی صفحے ہوں گی، کثرت کو بتلانے کے لیے. صفن صفا مصدر حال کے معنی میں صفا یا صفو نصر سے آتا ہے. وجی یوم دن بہ جہنم، بے جہنم یہ گرچہ محلن، گرچہ لفظاً مجرور ہے بائے جارہ کی وجہ سے، لیکن محلاً مرفوع ہے، جیا کا نائب فائل ہے. اس دن جہنم کو لایا جائے گا. صفن صفن میں فرشتوں کی سب بھی مراد ہو سکتی ہے، انسانوں کی بھی سب مراد ہو سکتی ہے، انسان، جن، وحوش، طیور، سب. اللہ تبارک و تعالی سب کو اس ارض بیضا پر جمع کریں گے. وجی یوم دن بھی جہنم، اور اس دن جہنم کو لایا جاوے گا. یوم یتذکر الانسان، انسان انسان نصیحت حاصل کرے گا، اور کہاں اس کے لیے نصیحت ہے، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا. کہا جاتا ہے 70,000 اس دن لگام ہوگی، ہر زمان کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے، جہنم کی چیخ ہوگی، آواز ہوگی، فرشتے کھینچتے ہوئے اس کو لائیں گے میدان حشر میں. کہا جاتا ہے جہنم ساتویں زمین کے نیچے ہے، جہنم کو وہاں سے کھینچ کر لایا جائے گا، اور پھر کھینچ کر عرش کے بائیں طرف رکھ دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ آیت وحی نازل ہوئی، جی اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس لانے کی تفسیر حدیث بیان کی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، 70,000 فرشتے لگام کھینچ کر لائیں گے، ہر لگام کو 70,000 لگام کے ساتھ جہنم کو لایا جائے گا، ہر لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گا. اس کی ایک چنگاری بھی چھوڑ دی جائے تو تمام مجمع جل پڑے، ایسی سخت ہوگی. یوم یتذکر الانسان، انسان نصیحت حاصل کرے گا، لیکن کہاں نصیحت، انسان سمرات کافر اور تمام جس سے بھی کوتاہی ہوئی. استفام بمانا نفی ہے، یعنی اس کے لیے کوئی نصیحت نہیں ہوگی، یا استفام استبعاد کے لیے، بعید سمجھنے کے لیے. وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَ، استفام بِأَيْ لَا يَنْفَعُ تَذَكْرُ، يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي،
اس دن انسان کہے گا کاش میں اپنی زندگی کے لیے کچھ نیک کام بھیج دیا ہوتا آگے، یا لیتا یا تنبیہ کے لیے، یا حرف ندا، یا قوم لیتا یا حرف ندا، تنبیہ کے لیے مانے تو کوئی تعویل نہیں، اور اگر جو ہے یا کو حرف ندا مانے تو قوم منادا محذوف ہوگا، چونکہ یا حرف ہے اور یہ حرف پر داخل نہیں ہوتا. اپنی زندگی کے لیے، آخرت کی اچھی زندگی کے لیے مراد ہے کہ کاش یا دنیا کی زندگی کے لیے کچھ کر لیتا. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ، اس دن اللہ کے عذاب کی طرف کوئی عذاب نہیں دے گا. عذاب ہی منصوب بنزل خافض بھی ہو سکتا ہے، مفعول مطلق بھی ہو سکتا ہے. عذب یعذب بکسر زال یعنی معروف ہے، کوئی نہیں دے گا. لا یکلو الی غیرہ، اللہ اپنے علاوہ کی طرف نہیں سوپے گا، اللہ ہی عذاب دے گا سب کو. اور اس کی طرح کوئی مضبوط پکڑ نہیں کرے گا، مضبوط بندش نہیں لگائے گا. اوثق یوثق معنی باب فعل سے مضبوط باندھنا، وثاق باب تفعیل کا مصدر ہے، وثق یوثق مفعول مطلق بنے گا. یا یہ کہ قوساقہ منصوب بنزل خافض، حرف جر برائے تشبیہ حذف کر دیا گیا. لا یوثق وثاقہ احد، اس کی طرح کوئی مضبوط بندھن نہیں باندھے گا. زال کے فتح اور سا کے فتح کے ساتھ ایک قرات میں یعنی مجھول لا یعذب اور لا یوثق، اور ایک جو مشہور قرات ہے وہ معروف والی ہے لا یوثق لا یعذب، اے لا یعذب احد مثل تعذیبی ولا یوثق مثل عثاقہ. یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ. نفس مطمئنہ اسے نفس کو کہا جاتا ہے جس کو نیکی کر کے اطمینان حاصل ہو اور معصیتوں سے جس کو نفرت ہو. یا یہ کہ ہر شخص اللہ تک پہنچنے کی تمنا کر رہا ہے، جس کو اللہ، جب تک اللہ کا وصول نہیں ہوا، اللہ کا قرب نہیں ہوا، انسان حیران رہتا ہے. اور انسان کا جہاں قرب ہو جائے، منزل پر پہنچ جائے تو اطمینان ہوتا ہے. تو نفس مطمئنہ سے وہ نفوس مراد ہے جن کو اللہ کے قرب نصیب ہو جائے اور اللہ تک پہنچنے کے منازل طے ہو کر وہاں پہنچ کر جس میں اطمینان حاصل ہو. یا آمنہ امن والی، کہ جس کو اللہ کے عذاب سے امن دے دیا گیا، مطمئنہ سے بھی مراد ہو سکتا ہے. ارجع الی ربک، لوٹو اپنے رب کی طرف. لوٹنا رب کی طرف، رب کے پاس سے آنا ہوا، اس لیے لوٹنا پہلی حالت کی طرف لوٹنے کے لیے رجوع کا لفظ آتا ہے. یا یہ کہ چونکہ ارواح وہاں موجود ہیں پہلے سے مومنین کی، ان جسموں کو حکم ہے ارجع الی ربک، یعنی وہ ارواح جو عالم میں رکھے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دنیا میں، عالم بالا میں، وہاں کی طرف لوٹ جا. راضیتاً اس حال میں کہ راضیتاً مرضیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی، یہ نفس بھی خوش راضیتاً ثواب سے، اور مرضیہ اور اس نفس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خوش، یہ نفوس بھی خوش ثواب کو دیکھ کر، اللہ کی رضا کو دیکھ کر، دیدار کو دیکھ کر، اللہ بھی ایسے بندوں سے خوش. ارجعی الی ربک، یہ بشارت موت کے وقت دی جاتی ہے، اسی لیے مرد مومن کی پہچان بتلائی گئی کہ چوں مرگ آیت تبسم بر لب اوست، نشان مرد مومن باتو گویم، چون مرگ آیا تبسم بر لبے اس سے، جب اس کو موت آتی ہے تو اس کے ہونٹ پر مسکراہٹ ہوتی ہے. یہ بشارت سنا دی جاتی ہے، ارجعی الی امرہی، اللہ کے حکم کی طرف یا اس کے ارادے کے وقت. یا یہ کہ وہ ارواح جو موجود ہیں وہاں، ان جسم کو حکم ہے اس میں، عند اللہ جامعتا بین الوصفین، یہ دونوں حال راضیتا مرضیہ، قیامت کے دن کہا جائے گا یا موت کے وقت. اور قیامت کے دن یہ جملہ کہا جائے گا فادخلی فی عبادی وادخلی داؤ، داخل ہو جا میرے بندوں میں. اور اگر موت کے وقت یہ کہا جا رہا تو عالم ارواح میں جو اچھی روحیں موجود ہیں ان کے ساتھ شامل ہو جا، اور میری جنت میں یعنی جنت کی نعمتیں جو وہاں موجود ہیں اس میں داخل ہو جا. فادخلی فی عبادی، اے فی جملت عبادی، اور اللہ تبارک فی عبادت شامل کر کے ایک بڑے حکمت اور مصلحت کی طرف، ایک بڑے نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے. کوئی جنت میں داخل ہونا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ پہلے دنیا میں میرے نیک بندوں کے ساتھ شمولیت اختیار کرے، تو اس کے لیے جنت میں داخلہ آسان ہو جائے گا. صالحین کی صحبت سے دخول جنت آسان ہو جاتے ہیں. فادخل وادخلی جنتی، الحمدللہ سورہ فجر مکمل ہوئی، ابھی عشاء کی اذان شروع ہو رہی ہے مسجد میمنی کی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے آسان فرمائے، محدث مفسر بنائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.